بسم اللہ الرحمن الرحیم، شروع کرتا ہوں اللہ کے نام سے جو بے انتہا مہربان نہایت رحم کرنے والے ہیں۔ الذین کفروا وصدوا عن سبیل اللہ وضل اعمالہم والذین آمنوا وعملوا الصالحات وآمنوا بما نزل على محمد وهو الحق من ربهم كفر عنهم سيئاتهم وأصلح بالهم، ذلك بأن الذين كفروا اتبعوا الباطل وأن الذين آمنوا اتبعوا الحق من ربهم، كذلك يضرب الله للناس أمثالهم۔ جن لوگوں نے کفر کیا اور اللہ تعالیٰ کی راہ سے روکا، اللہ نے ان کے اعمال برباد کر دیے، اور جو لوگ ایمان لائے اور بھلے کام کیے اور اس پر بھی یقین کیا جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر اتاری گئی ہے اور دراصل ان کے رب کی طرف سے سچا دین بھی وہی ہے، اللہ نے ان کے گناہ دور کر دیے اور ان کے حال کی اصلاح کر دی۔ یہ اس لیے کہ کافروں نے باطل کی پیروی کی اور مؤمنوں نے اس دین حق کی اتباع کی جو ان کے اللہ کی طرف سے ہے۔ اللہ تعالیٰ لوگوں کو ان کے احوال اسی طرح بتاتے ہیں۔ سامعین کی ہدایتوں کی تفصیل سماعت کیجیے۔ کفار کے اعمال خیر برباد ہیں۔ ارشاد ہوتا ہے کہ جن لوگوں نے خود بھی اللہ کی آیتوں کا انکار کیا اور دوسروں کو بھی راہ الہی سے روکا، اللہ تعالیٰ نے ان کے اعمال ضائع کر دیے، ان کی نیکیاں بیکار ہو گئیں۔ جیسے فرمان ہے، ہم نے ان کے اعمال پہلے سے ہی غارت و برباد کر دیے ہیں، اور جو لوگ ایمان لائے دل سے اور مطابق شرع اعمال کیے، بدن سے یعنی ظاہر و باطن دونوں اللہ کی طرف جھکا دیے اور وحی الہی کو بھی مان لیا جو موجودہ آخر الزمان پیغمبر محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر اتاری گئی ہے اور جو فی الواقع رب کی طرف سے ہی ہے اور جو سراسر حق و صداقت ہی ہے، ان کی برائیاں برباد ہیں اور ان کے حال کی اصلاح کا ذمہ دار خود اللہ تعالیٰ ہے۔ اس سے معلوم ہوا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے نبی ہو چکنے کے بعد ایمان کی شرط آپ پر اور قرآن پر ایمان لانا بھی ہے۔ چنانچہ صحیح حدیث میں جو بخاری کے اندر ہے، حکم ہے کہ جس کی چھینک پر حمد کرنے کا جواب دیا گیا ہو، اسے چاہیے کہ یہدیکم اللہ ویصلح بالکم کہے، یعنی اللہ تعالیٰ تمہیں ہدایت دے اور تمہاری حالت سنبھالے۔ پھر آگے اللہ فرماتے ہیں، کفار کی اعمال غارت کر دینے کی اور مؤمنوں کی برائیاں معاف فرما دینے اور ان کی شان سوار دینے کی وجہ یہ ہے کہ کفار تو ناحق کو اختیار کرتے ہیں حق کو چھوڑ کر، اور مؤمن ناحق کو پرے پھینک کر حق کی پابندی کرتے ہیں۔ اسی طرح اللہ تعالیٰ لوگوں کے انجام کو بیان فرماتے ہیں، اور اللہ سبحانہ وتعالی خوب جاننے والے ہیں۔ فَإِذَا لَقِيتُمُ الَّذِينَ كَفَرُوا فَضَرْبَ الرِّقَابِ حَتَّى إِذَا أَثْخَنْتُمُوهُمْ فَشُدُّوا الْوَثَاقَ فَإِنَّا مَنًّا بَعْدُ وَإِنَّا فِدَاءً حَتَّى تَضَعَ الْحَرْبُ أَوْزَارَهَا ذَلِكَ وَلَوْ يَشَاءُ اللَّهُ لَانتَصَرَ مِنْهُمْ وَلَكِنْ لِيَبْلُوَ بَعْضَكُمْ بِبَعْضٍ والذين قتلوا في سبيل الله فلن يضل أعمالهم سيهديهم ويصلح بالهم ويدخلهم الجنة عرفها لهم يا أيها الذين آمنوا إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم والذين كفروا فتعسا لهم وأضل أعمالهم ذلك بأنهم كرهوا ما أنزل الله فأحبط أعمالهم۔ پس جب کافروں سے گھمسان کا رن پڑ جائے تو گردنوں پر زوردار مار مارو، جب ان کا خوب کٹاؤ کر چکو تو اب خوب مضبوط قید و بند سے گرفتار کرو، پھر اختیار ہے کہ خواہ احسان رکھ کر چھوڑ دو یا فدیہ بدلہ لے کر تا وقت یہ کہ لڑائی اپنے ہتھیار رکھ دے۔ یہی حکم ہے، اور اگر اللہ تعالیٰ چاہتے تو خود ہی ان سے بدلہ لے لیتے، لیکن اللہ کی چاہت یہ ہے کہ تم اے مسلمانوں، تم میں سے ایک کا امتحان دوسرے سے لے لے۔ جو لوگ راہ الہی میں شہید کر دیے جاتے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کے اعمال ہرگز ضائع نہ کریں گے، انہیں راہ دکھائیں گے اور ان کے حالات کی اصلاح کر دیں گے، اور انہیں اس جنت میں لے جائیں گے جس سے انہیں شناسا کر دیا ہے۔ اے ایمان والو، اگر تم اللہ کی دین کی مدد کرو گے تو وہ تمہاری مدد کریں گے اور تمہیں ثابت قدم رکھیں گے، اور جو لوگ کافر ہوئے انہیں ہلاکی ہو، اللہ ان کے اعمال غارت کر دیں گے۔ یہ اس لیے کہ اللہ تعالیٰ کی نازل کردہ چیز سے یہ کفار ناخوش ہوئے، پس اللہ تعالیٰ نے بھی ان کے اعمال ضائع کر دیے۔ سامعین ابن آیتوں کی تفصیل سماعت کیجیے۔ جہاد اور اس کے کچھ احکام۔
یہاں ایمانداروں کو جنگی احکام دیے جاتے ہیں کہ جب کافروں سے مٹ بھیڑ ہو جائے اور دستی لڑائی شروع ہو جائے تو ان کی گردنیں اڑاؤ، تلواریں چلا کر گردنیں دھڑ سے اڑا دو، پھر جب دیکھو کہ دشمن ہارا، اس کے آدمی کافی کر چکے تو باقی ماندہ کو مضبوط قید و بند کے ساتھ مقید کر لو، جب لڑائی ختم ہو چکے اور مارکہ پورا ہو جائے تو پھر تمہیں صرف دو باتوں کا اختیار ہے، یا قیدیوں کو بطور احسان بغیر کچھ لیے ہی چھوڑ دو، یا ان سے تاوان جنگ وصول کر کے چھوڑ دو۔ بظاہر معلوم ہوتا ہے کہ بدر کے غزوے کے بعد یہ آیت اتری ہے، کیونکہ بدر کے معرکے میں زیادہ تر مخالفین کو قید کرنے اور قید کرنے کی کمی کرنے میں مسلمانوں پر عقاب کیا گیا تھا، اور فرمایا تھا جیسا کہ سورہ انفال کی آیت نمبر 66 میں ہے، مَا كَانَ لِنَبِيٍّ أَن يَكُونَ لَهُ أَسْرَى، یعنی نبی کو لائق نہ تھا کہ ان کے پاس قیدی ہوں جب تک کہ ایک مرتبہ جی کھول کر مخالفین میں موت کی گرم بازاری نہ ہو لے۔ کیا تم دنیاوی اسباب کی چاہت میں ہو؟ اللہ کا ارادہ تو آخرت کا ہے، اور اللہ تعالیٰ غالب ہیں، حکمت والے ہیں۔ اگر پہلے ہی سے اللہ تعالیٰ کا لکھا ہوا نہ ہوتا تو جو تم نے کیا اس کی بابت تمہیں بڑا عذاب ہوتا۔ بعض علماء کا قول ہے کہ یہ اختیار منسوخ ہے، اور آیت ناصر سورہ توبہ کی آیت نمبر 5 ہے، فَإِذَا انْفَلَقَتِ الْأَشْهُرُ الْحُرُمُ فَاقْتُلُوا الْمُشْرِكِينَ حَيْثُ وَجَدْتُمُوهُمْ، یعنی حرمت والے مہینے جب گزر جائیں تو مشرکوں کو جہاں پاؤ وہیں قتل کرو، لیکن اکثر علماء کا فرمان ہے کہ منسوخ نہیں۔ اب بعض تو کہتے ہیں کہ امام کو دو باتوں میں سے ایک کا اختیار ہے، یعنی یا تو احسان رکھ کر چھوڑ دے یا فدیہ لے کر چھوڑ دے، اور یہ لوگ کہتے ہیں کہ لونڈی غلام کے بارے میں یہ آخری حکم ہے، اس کے بعد ان کا رکھنا اور ان سے فائدہ اٹھانا ممنوع ہو گیا ہے، لیکن جمہور اس کے خلاف لونڈی غلام کے جواز کے قائل ہیں۔ لیکن بعض کہتے ہیں کہ قتل کر ڈالنے کا بھی اختیار ہے، اس کی دلیل یہ ہے کہ بدر کے قیدیوں میں سے نضر بن الحارث اور عقبہ بن ابی معیط کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے قتل کرا دیا تھا، اور یہ بھی اس کی دلیل ہے کہ ثمامہ بن عفان رضی اللہ عنہ نے جبکہ وہ اسیری کی حالت میں تھے اور رسول اللہ نے ان سے پوچھا تھا کہ کہو ثمامہ کیا خیال ہے، تو انہوں نے کہا کہ اگر آپ قتل کریں گے تو ایک خون والے کو قتل کریں گے، اور اگر آپ احسان رکھیں گے تو ایک شکر گزار پر احسان رکھیں گے، اور اگر مال طلب کرتے ہیں تو جو آپ مانگیں گے مل جائے گا۔ یہ روایت صحیح بخاری مسلم وغیرہ کی ہے۔ امام شافعی رحمہ اللہ کا ایک چوتھی بات کا یہ بھی اختیار بتلاتے ہیں، یعنی قتل کا احسان کا، بدلے کا، اور غلام بنا کر رکھ لینے کا۔ اس مسئلے سے بسط کی جگہ فروعی مسائل کی کتابیں ہیں، اور ہم نے بھی اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے کتاب الاحکام میں اس کے دلائل بیان کر دیے ہیں۔ پھر آگے اللہ فرماتے ہیں، یہاں تک کہ لڑائی اپنے ہتھیار رکھ دے، یعنی بقول مجاہد رحمہ اللہ عیسیٰ علیہ السلام نازل ہو جائیں، جیسا کہ تفسیر ابن جریر طبری میں ہے۔ ممکن ہے امام مجاہد رحمہ اللہ کی نظریں اس حدیث پر ہوں جس سے امام ابو داؤد نے روایت کیا ہے، جس میں ہے کہ اللہ کے نبی نے فرمایا، میری امت ہمیشہ حق کے ساتھ ظاہر رہے گی یہاں تک کہ ان کا آخری شخص دجال سے لڑے گا۔ مسند احمد و نسائی میں ہے کہ سلمہ ابن نفیل رضی اللہ عنہ خدمت نبوی میں حاضر ہوئے اور عرض کرنے لگے، میں نے گھوڑوں کو چھوڑ دیا اور ہتھیار الگ کر دیے اور لڑائی سے اپنے ہتھیار رکھ دیے، اور میں نے کہہ دیا کہ اب لڑائی ہے ہی نہیں۔ رسول اللہ نے انہیں فرمایا، اب لڑائی آ گئی، میری امت میں سے ایک جماعت ہمیشہ لوگوں پر ظاہر رہے گی، جن لوگوں کے دل ٹیڑے ہو جائیں گے یہ ان سے لڑیں گے اور اللہ تعالیٰ ان سے روزیاں دیں گے، یہاں تک کہ اللہ تعالیٰ کا امر آ جائے اور وہ اسی حالت پر ہوں گے۔ مؤمنوں کی زمین شام میں ہے، گھوڑوں کی ایال میں قیامت تک کے لیے خیر رکھی ہے۔ یہ حدیث امام بغوی رحمہ اللہ نے بھی وارد کی ہے، اور حافظ ابو یعلا موصلی نے بھی اس کی تائید اس سے بھی ہوتی ہے کہ جو لوگ اس آیت کو منسوخ نہیں بتلاتے، گویا کہ یہ حکم مشروع ہے جب تک کہ لڑائی باقی رہے گی۔ یہ آیت مثل سورہ بقرہ کی آیت نمبر 193 کے ہے، جس میں اللہ نے فرمایا، وَقَاتِلُوهُمْ حَتَّى لَا تَكُونَ فِتْنَةٌ، یعنی ان مشرکین و کفار سے اے مسلمانوں لڑتے رہو جب تک کہ فتنہ یعنی شرک باقی ہے، اور جب تک کہ دین اللہ ہی کے لیے نہ ہو جائے۔ قتادہ رحمہ اللہ فرماتے ہیں، لڑائی کے ہتھیار رکھ دینے سے مراد شرک کا باقی نہ رہنا ہے، اور بعض سے مرضی ہے کہ مشرکین اپنے شرک سے توبہ کر لیں، اور یہ بھی کہا گیا ہے کہ وہ اپنی کوششیں اللہ کی اطاعت میں صرف کرنے لگ جائیں۔ پھر آگے اللہ فرماتے ہیں کہ اگر اللہ تعالیٰ چاہتے تو آپ ہی کفار کو برباد کر دیتے، اپنے پاس سے ان پر عذاب بھیج دیتے، لیکن وہ تو یہ چاہتے ہیں کہ تمہیں مسلمانوں آزما لیں،
اسی لیے جہاد کے احکام جاری فرمائے ہیں. سورہ آل عمران اور سورہ توبہ میں بھی اس مضمون کو بیان کیا ہے, اور سورہ آل عمران کی آیت نمبر 142 میں ہے, اب حسبتم ان تدخلوا الجنہ الآیہ, کہ اے مسلمانوں تمہارا یہ گمان ہے کہ بغیر اس بات کے کہ اللہ تعالیٰ تمہیں ان لوگوں کی پہچان کروا دے کہ تم میں سے مجاہد کون ہے اور تم میں سے صبر کرنے والے کون ہے, تم جنت میں چلے جاؤ گے. اور سورہ براءہ سورہ توبہ کی آیت نمبر 14 میں فرمایا, قاتلوہم یعذبہم اللہ الآیہ, ان کفار و مشرکین سے جہاد کرو, اللہ تمہارے ہاتھوں انہیں عذاب کریں گے اور تمہیں ان پر نصرت عطا فرمائیں گے اور ایمان والوں کے سینے شفا والے کر دیں گے اور اپنے دلوں کے ولولے نکالنے کا انہیں موقع دیں گے اور جس کی چاہیں گے توبہ قبول فرمائیں گے, اور اللہ تعالیٰ بڑے علم والے اور حکمت والے ہیں. اب چونکہ یہ بھی تھا کہ جہاد میں مؤمن بھی شہید ہوں, اس لیے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ شہیدوں کے اعمال اکارت نہیں جائیں گے بلکہ بہت بڑھا چڑھا کر ثواب انہیں دیے جائیں گے, بعض کو تو قیامت تک کے ثواب ملیں گے. مسلم احمد کی حدیث میں رسول اللہ نے فرمایا کہ شہید کو 6 انعامات حاصل ہوتے ہیں, اس کے خون کا پہلا قطرہ زمین پر گرتے ہی اس کے کل گناہ معاف ہو جاتے ہیں, اسے اس کا جنت کا مکان دکھلایا جاتا ہے اور نہایت خوبصورت بڑی بڑی آنکھوں والی حوروں سے اس کا نکاح کرا دیا جاتا ہے, وہ بڑی گھبراہٹ سے امن میں رہتا ہے, وہ عذاب قبر سے بچا لیا جاتا ہے, اسے ایمان کے زیور سے آراستہ کر دیا جاتا ہے. سنن ترمذی نے ابن ماجہ کی حدیث میں بھی ہے کہ اس کے سر پر وقار کا تاج رکھا جاتا ہے جو در و یاقوت کا جڑاؤ ہوتا ہے, جس میں کا ایک یاقوت تمام دنیا اور اس کی تمام چیزوں سے گراں بہا ہے, اسے 72 حور عین ملتی ہیں اور اپنے خاندان کے 70 شخصوں کے بارے میں اس کی شفاعت قبول کی جاتی ہے. یہ حدیث ترمذی اور ابن ماجہ نے بھی ہے. صحیح مسلم نے سوائے قرض کے شہیدوں کے سب گناہ بخش دیے جاتے ہیں. شہیدوں کے فضائل کی حدیثیں اور بھی بہت سی ہیں. پھر آگے اللہ فرماتے ہیں جنہیں اللہ تعالیٰ جنت کی راہ سجا دیں گے, جیسا کہ اللہ تعالیٰ نے سورہ یونس کی آیت نمبر 9 میں فرمایا, ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات یهدیہم ربہم الآیہ, یعنی جو لوگ ایمان لائے اور جنہوں نے نیک کام کیے ان کے ایمان کے باعث ان کے رب انہیں ان جنتوں کی طرف رہبری کریں گے جو نعمتوں سے پر ہیں اور جن کے چپتے چپتے میں چشمے بہ رہے ہیں, اللہ ان کے حال اور ان کے کام سوار دیں گے, اور جن جنتوں کی پہلے ہی وہ پہچان کرا چکے ہیں اور جن کی طرف ان کی رہبری کر چکے ہیں آخر انہی میں انہیں پہنچائیں گے. یعنی ہر شخص اپنے مکان اور اپنی جگہ کو جنت سے اس طرح پہچان لے گا جیسے دنیا میں پہچان لیا کرتا تھا, انہیں کسی سے پوچھنے کی ضرورت نہ پڑے گی, یہ معلوم ہوگا گویا شروع پیدائش سے ہی یہی مقیم ہے. ابن ابی حاتم کی تفسیر میں ہے کہ جس انسان کے ساتھ اس کے اعمال کا محاسب جو فرشتہ تھا وہی اس کے آگے آگے چلے گا, جب یہ اپنی جگہ پہنچے گا تو از خود پہچان لے گا کہ میری جگہ یہی ہے, یوں ہی پھر اپنی زمین میں سیر کرتا ہوا جب سب دیکھ چکے گا تب فرشتہ ہٹ جائے گا اور یہ اپنی لذتوں میں جنت میں مشغول ہو جائے گا. صحیح بخاری کی مرفوع حدیث میں ہے, رسول اللہ نے فرمایا, جب مؤمن آگ سے چھوٹ جائیں گے تو جنت دوزخ کے درمیان ایک پل پر روک لیے جائیں گے اور آپس میں ایک دوسرے پر جو مظالم دنیا میں تھے ان کے بدلے اتار لیے جائیں گے, جب بالکل پاک صاف ہو جائیں گے تو جنت میں جانے کی اجازت مل جائے گی. اللہ تعالیٰ کی قسم, جس طرح تم میں سے ہر ایک شخص اپنی دنیاوی گھر کی راہ جانتا ہے اور گھر کو پہچانتا ہے, اس سے بہت زیادہ وہ لوگ اپنی منزل اور اپنی جگہ سے واقف ہوں گے. پھر آگے اللہ فرماتے ہیں, ایمان والو اگر تم اللہ کی مدد کرو گے تو وہ تمہاری مدد کریں گے اور تمہارے قدم مضبوط کر دیں گے, جیسا کہ اللہ نے سورہ حج کی آیت نمبر 40 میں فرمایا, وَلَيَنصُرَنَّ اللَّهُ مَن يَنصُرُهُ, یعنی اللہ تعالیٰ اس کی مدد ضرور کریں گے جو اللہ کی مدد کرے گا, اس لیے کہ جیسا عمل ہوتا ہے ویسی ہی اس کی جزا ہوتی ہے, اور اللہ تعالیٰ تمہارے قدم بھی مضبوط کر دیں گے. چنانچہ صحیح بخاری میں ہے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, جو شخص کسی اختیار والے کے سامنے ایک ایسے حاجت مند کی حاجت پہنچائے جو خود وہاں نہ پہنچ سکتا ہو تو قیامت کے دن اللہ تعالیٰ کو صراط پر اس کے قدم مضبوطی سے جمع دیں گے. پھر آگے اللہ فرماتے ہیں, کافروں کا حال بالکل برعکس ہے, یہ قدم قدم پر ٹھوکرے کھائیں گے. حدیث میں ہے, بے دینہ اور درہم اور کپڑے لیتے کا بندہ ٹھوکر کھا گیا, وہ برباد ہوا اور ہلاک ہوا, وہ اگر بیمار پڑ جائے تو اللہ تعالیٰ کرے اسے شفا دی نہ ہو. ایسوں کے نیک اعمال بھی اکارت ہیں, اس لیے کہ قرآن و حدیث سے ناخوش ہیں, نہ اس کی عزت و عظمت ان کے دل میں
نہ ان کا قد و تسلیم کا ارادہ، بس ان کے جو کچھ اچھے کام تھے اللہ نے انہیں بھی غارت کر دیے۔ افلم يسيروا في الارض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم دمر الله عليهم وللكافرين امثالها ذلك بان الله مولى الذين امنوا وان الكافرين لا مولى لهم ان الله يدخل الذين امنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الانهار والذين كفروا يتمتعون ويأكلون كما تأكل الأنعام والنار مثوى لهم وكأين من قرية هي أشد قوة من قريتك التي أخرجت أهلكناهم فلا ناصر لهم۔ کیا ان لوگوں نے زمین میں چل پھر کر اس کا معائنہ نہیں کیا کہ ان سے پہلے کے لوگوں کا نتیجہ کیا ہوا؟ اللہ نے انہیں ہلاک کر دیا اور کافروں کے لیے اسی طرح کی سزائیں ہیں۔ یہ اس لیے کہ ایمان والوں کے کارساز خود اللہ تعالیٰ ہیں اور اس لیے کہ کافروں کا کوئی کارساز نہیں۔ جو لوگ ایمان لائے اور انہوں نے نیک اعمال کیے انہیں اللہ تعالیٰ یقیناً ایسے باغوں میں داخل کریں گے جن کے درختوں کے نیچے نہریں جاری ہیں، اور جو لوگ کافر ہوئے وہ دنیا ہی کا فائدہ اٹھا رہے ہیں اور مثل چوپایوں کے کھا رہے ہیں، ان کا اصل ٹھکانہ جہنم ہے۔ ہم نے کتنی ایسی بستیوں کو جو طاقت میں آپ کی اے نبی بستی سے بھی زیادہ تھی جس نے آپ کو نکالا ہلاک کر دیا ہے، جن کا مددگار کوئی نہ اٹھا۔ سامعین، اب ان آیتوں کی تفصیل سماعت کیجیے۔ مؤمن ایک آنت میں کھاتا ہے اور کافر سات آنتوں میں۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ان لوگوں نے جو اللہ تعالیٰ کا شریک ٹھہراتے ہیں یعنی کفار و مشرکین، اور اللہ کے رسولوں کو جھٹلاتے ہیں، زمین کی پیر نہیں کی جو یہ معلوم کر لیتے اور اپنی آنکھوں سے دیکھ لیتے کہ ان سے اگلے جو ان جیسے تھے ان کے انجام کیا ہوئے، کس طرح وہ طاق و تاراج کر دیے گئے، اور ان میں سے صرف اسلام و ایمان والے ہی نجات پا سکے، کافروں کے لیے اسی مثل عذاب آیا کرتے ہیں۔ پھر بیان فرماتے ہیں مسلمانوں کے خود اللہ تعالیٰ والی ہیں اور کفار بے ولی ہیں، اسی لیے احد والے دن مشرکین کے سردار ابو سفیان صخر بن حرب نے فخر کے ساتھ جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے دونوں خلیفوں کی نسبت سوال کیا اور کوئی جواب نہ پایا تو کہنے لگے کہ یہ سب ہلاک ہو گئے۔ پھر انہیں فاروق اعظم رضی اللہ نے جواب دیا اور فرمایا جن کی زندگی تجھے خار کی طرح کھٹکتی ہے اللہ نے ان سب کو اپنے فضل سے زندہ ہی رکھا ہے۔ ابو سفیان کہنے لگے سنو، یہ دن بدلے کا دن ہے اور لڑائی تو مثل ڈولوں کے ہے، کبھی کوئی اوپر کبھی کسی کا اوپر، تم اپنے مقتولین میں بعض ایسے بھی پاؤ گے جن کے ناک کان وغیرہ ان کے مرنے کے بعد کاٹ لیے گئے ہیں، میں نے ایسا حکم نہیں دیا تھا لیکن مجھے کچھ برا بھی نہیں لگا۔ پھر ابو سفیان نے رجب کے اشعار فخریہ پڑھنے شروع کیے، کہنے لگا اعلو حبل اعلو حبل، یعنی حبل ہمارے بت کی سربلندی، بت ہمارے حبل کی سربلندی۔ رسول اللہ نے فرمایا تم اسے جواب کیوں نہیں دیتے؟ صحابہ رضی اللہ عنہ نے پوچھا اللہ کے رسول کیا جواب دیں؟ فرمایا کہو اللہ اعلی و اجل، کہ اللہ تعالیٰ ہی سب سے بلند ہے اور اللہ تعالیٰ کی قدرت ہر ایک پر ظاہر ہے۔ ابو سفیان نے پھر کہا لنا العزا ولا عزا لکم، یعنی ہمارے لیے عزا نامی بت ہے اور تمہارا کوئی عزا نہیں۔ اس کے جواب میں رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہلوایا اللہ مولانا ولا مولا لکم، اللہ ہمارے مولا ہے اور تمہارا کوئی مولا نہیں۔ یہ روایت صحیح بخاری کی ہے۔ پھر اللہ تعالیٰ خبر دیتے ہیں کہ ایماندار قیامت کے دن جنت نشین ہوں گے، اور کفر کرنے والے دنیا میں تو خواہ کچھ یوں ہی سا نفع اٹھا لیں لیکن ان کا اصلی ٹھکانہ جہنم ہے۔ دنیا میں ان کی زندگی کا مقصد صرف کھانا پینا اور پیٹ بھرنا ہے، اسے یہ لوگ مثل جانوروں کے پورا کر رہے ہیں، جس طرح وہ ادھر ادھر منہ مار مار کر گیلا سوکھا پیٹ میں بھرنے کا ہی ارادہ رکھتا ہے، اسی طرح یہ کفار ہیں کہ حلال حرام کی اسے کچھ تمیز نہیں، پیٹ بھرنا مقصود ہے۔ صحیح بخاری، مسلم اور سنن ابن ماجہ کی حدیث میں ہے رسول نے فرمایا مؤمن ایک آنت میں کھاتا ہے اور کافر سات آنتوں میں۔ جزا والے دن اپنے اس کفر کی پاداش میں ان کے لیے جہنم کی گنا گو سزائیں ہیں۔ پھر کفار مکہ کو اللہ تعالیٰ دھمکاتے ہیں اور اپنے عذابوں سے ڈراتے ہیں کہ دیکھو جن بستیوں والے تم سے بہت زیادہ طاقت والے تھے ان کو ہم نے بسبب ہمارے نبیوں کو جھٹلانے اور ہمارے احکام کی خلاف ورزی کرنے کے تحت نہت کر دیا۔
تو تم جو ان سے کمزور اور کم طاقت ہو اس رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو جھٹلاتے اور ایذائیں پہنچاتے ہو جو خاتم الانبیاء اور سید المرسلین ہیں، سمجھ لو کہ تمہارا انجام کیا ہوگا۔ اے کافروں سنو، مانا کہ ہمارے اس نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم نبی رحمت کے مبارک وجود کی وجہ سے اگر دنیاوی عذاب تم پر نہ بھی آئے تو اخروی زبردست عذاب تو تم سے دور نہیں ہو سکتے۔ جب اہل مکہ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو نکالا اور آپ نے غار میں آ کر اپنے آپ کو چھپایا، اس وقت مکے کی طرف توجہ کی اور فرمانے لگے، اے مکہ، تو تمام شہروں سے زیادہ اللہ تعالیٰ کو پیارا ہے اور اسی طرح مجھے بھی تمام شہروں سے زیادہ پیارا ہے، اگر مشرکین مجھے تجھ میں سے نہ نکالتے تو میں ہرگز نہ نکلتا۔ یہ روایت تفسیر نجری طبری میں ہے۔ پس تمام حد سے گزر جانے والوں میں سے سب سے بڑا حد سے گزر جانے والا وہ ہے جو اللہ تعالیٰ کی حدوں سے آگے نکل جائے یا اللہ تعالیٰ کے حرم الہی میں کسی قاتل کے سوا کسی اور کو قتل کرے یا جاہلیت کے تعصب کی بنا پر قتل کرے۔ بس اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر یہ آیت اتاری، أفمن كان على بينة من ربه كمن زين له سوء عمله واتبعوا أهواءهم مثل الجنة التي وعد المتقون فيها أنهار من ماء غير آسن وأنهار من لبن لم يتغير طعمه وأنهار من خمر لذة للشاربين وأنهار من عسل مصفى ولهم فيها من كل الثمرات ومغفرة من ربهم كمن هو خالد في النار وسقوا ماء حميما فقطع أمعاءهم۔ کیا پس وہ شخص جو اپنے پروردگار کی طرف سے دلیل پر ہو اس شخص جیسا ہو سکتا ہے جس کے لیے اس کا برا کام زینت دیا گیا ہو اور وہ اپنی نفسانی خواہشوں کا پیرو ہو؟ اس جنت کی صفت جس کا پرہیزگاروں سے وعدہ کیا گیا ہے یہ ہے کہ اس میں پانی کی نہریں ہیں جو بدبو کرنے والا نہیں، اور دودھ کی نہریں ہیں جن کا مزہ نہیں بدلا، اور شراب کی نہریں ہیں جن میں پینے والوں کو بڑی لذت ہے، اور نہریں ہیں شہد کی جو بہت صاف ہیں، اور ان کے لیے وہاں ہر قسم کے میوے ہیں، اور ان کے رب کی طرف سے مغفرت ہے۔ کیا یہ مثل اس کے ہیں جو ہمیشہ آگ میں رہنے والا ہے اور جنہیں گرم کھولتا پانی پلایا جائے گا جس سے ان کی آتے ٹکڑے ٹکڑے ہو جائیں گی؟ سامعین، اب آیتوں کی تفصیل سماعت کیجیے۔ جنت کی نہریں اور اسماء و فواقع۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، جو شخص دین الہی میں یقین کے درجے تک پہنچ چکا ہو، جسے بصیرت حاصل ہو چکی ہو، فطرت صحیحہ کے ساتھ ہی ہدایت و علم بھی ہو، وہ اور وہ شخص جو بدعمالیوں کو نیک کاریاں سمجھ رہا ہو، جو اپنی خواہش نفس کے پیچھے پڑا ہو، یہ دونوں برابر نہیں ہو سکتے۔ جیسے کہ اللہ تعالیٰ نے سورہ رعد کی آیت نمبر 19 میں فرمایا، اَفَمَن يَعْلَمُ أَنَّمَا أُنزِلَ إِلَيْكَ مِن رَّبِّكَ الْحَقُّ كَمَن هُوَ أَعْمَى، یعنی یہ نہیں ہو سکتا کہ اللہ تعالیٰ کی وحی کو حق ماننے والا اور ایک اندھا برابر ہو جائے۔ اور سورہ حشر کی آیت نمبر 20 میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا، لَا يَسْتَوِي أَصْحَابُ النَّارِ وَأَصْحَابُ الْجَنَّةِ أَصْحَابُ الْجَنَّةِ هُمُ الْفَائِزُونَ، یعنی جہنمی اور جنتی یہ دونوں برابر نہیں ہو سکتے، جنتی کامیاب اور مراد کو پہنچے ہوئے ہیں۔ پھر جنت کے اوصاف بیان فرماتے ہیں کہ اس میں پانی کے چشمے ہیں جو کبھی بگڑتا نہیں، متغیر نہیں ہوتا، سڑتا نہیں، نہ بدبو پیدا ہوتی ہے، بہت صاف موتی جیسا ہے، کوئی گدلا پن نہیں، کوڑا کرکٹ نہیں۔ عبداللہ رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں، جنتی نہریں مشک کے پہاڑوں سے نکلتی ہیں، اس میں پانی کے علاوہ دودھ کی نہریں بھی ہیں جس کا مزہ کبھی نہیں بدلتا، بہت سفید، بہت میٹھا اور نہایت صاف شفاف اور بامزہ، پر ذائقہ۔ جنت کا یہ دودھ جانوروں کے تھن سے نکلا ہوا نہیں بلکہ قدرتی ہے، اور نہریں ہوں گی شراب صاف کی جو پینے والے کا دل خوش کر دیں، دماغ کشادہ کریں، جو شراب نہ تو بدبودار ہے، نہ تلخی والی، نہ بد منظر ہے، بلکہ دیکھنے میں بہت اچھی، پینے میں بہت لذیذ، نہایت خوشبودار، جس سے نہ عقل میں فطور آئے، نہ دماغ میں چکر آئے، نہ بہکیں، نہ بھٹکیں، نہ نشہ چڑھے، نہ عقل جائے۔ یہ شراب بھی کسی کے ہاتھوں سے کشید کی ہوئی نہیں بلکہ قادر مطلق اللہ کے حکم سے تیار ہوئی ہے، خوش ذائقہ اور خوش رنگ ہے۔ جنت میں شہد کی نہریں بھی ہیں جو بہت صاف ہیں اور خوشبودار، اور ذائقے کا تو کہنا ہی کیا۔ یہ شہد بھی مکھیوں کے پیٹ سے نہیں،
مسند احمد کی ایک مرفوع حدیث میں ہے کہ جنت میں دودھ، پانی اور شہد شراب کے سمندر ہیں، جن میں سے ان کی نہریں اور چشمے جاری ہوتے ہیں۔ یہ حدیث ترمذی میں بھی ہے، اور امام ترمذی رحمہ اللہ اسے حسن صحیح فرماتے ہیں۔ ابن مردویہ کی حدیث میں ہی یہ نہریں جنت عدن سے نکلتی ہیں، پھر ایک حوض میں آتی ہیں، وہاں سے بذریعے اور نہروں کے تمام جنتوں میں جاتی ہیں۔ ایک اور حدیث میں ہے، جب تم اللہ سے سوال کرو تو جنت الفردوس طلب کرو، وہ سب سے بہتر اور سب سے اعلیٰ جنت ہے، اسی سے جنت کی نہریں جاری ہوتی ہیں اور اس کے اوپر رحمان کا عرش ہے۔ یہ روایت بخاری کی ہے۔ طبرانی میں ہے، لقیس ابن عامر رضی اللہ عنہ جب وفد میں آئے تھے تو رسول اللہ سے دریافت کیا کہ جنت میں کیا کچھ ہے۔ رسول اللہ نے فرمایا، سات شہد کی نہریں اور بغیر نشے کے سر درد نہ کرنے والی شراب کی نہریں اور نہ بگڑنے والی دودھ کی نہریں اور خراب نہ ہونے والے شفاف پانی کی نہریں اور طرح طرح کے میوے جات، عجیب و غریب بے مثل وہ بالکل تازہ اور پاک صاف بیویاں جو صالحین کو ملیں گی اور خود بھی صالحات یعنی نیکوکار ہوں گی، دنیا کی لذتوں کی طرح ان سے لذتیں اٹھائیں گے، ہاں وہاں بال بچے نہ ہوں گے۔ یہ روایت مسند احمد میں بھی ہے۔ انس ابن مالک رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں، یہ خیال کرنا کہ جنت کی نہریں بھی دنیا کی نہروں کی طرح کھدی ہوئی زمین میں اور گڑھوں میں بہتی ہیں، نہیں نہیں، قسم اللہ تعالیٰ کی وہ صاف زمین پر یکساں جاری ہے، ان کے کنارے کنارے لؤلؤ اور موتیوں کے خیمے ہیں، ان کی مٹی مشک خالص ہے۔ پھر آگے اللہ فرماتے ہیں، وہاں جنتیوں کے لیے ہر طرح کے میوے اور پھول پھل ہیں، جیسے اللہ تعالیٰ نے سورہ دخان کی آیت نمبر 55 میں فرمایا، یدعون فیہا بکل فاکہۃ آمنین، یعنی جنتی وہاں جنت میں نہایت امن و امان کے ساتھ ہر قسم کے میوے وہ منگائیں گے اور کھائیں گے۔ اور سورہ رحمان کی آیت نمبر 52 میں ہے، فیہما من کل فاکہۃ زوجان، یعنی دونوں جنتوں میں ہر ہر قسم کے میووں کی جوڑ ہیں۔ ان تمام نعمتوں کے ساتھ یہ کتنی بڑی نعمت ہے کہ رب خوش ہے، وہ اپنی مغفرت ان کے لیے حلال کر چکے ہیں، انہیں نواز چکے ہیں اور ان سے راضی ہو چکے ہیں، اب کوئی کھٹکا ہی نہیں۔ جنتوں کی یہ دھوم دھام اور نعمتوں کے بیان کے بعد اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ دوسری جانب جہنمیوں کی حالت ہے کہ وہ جہنم میں جل بھلس رہے ہیں اور وہاں سے چھٹکارے کی کوئی سبیل نہیں، اور سخت پیاس کے موقع پر وہ کھولتا ہوا گرم پانی، جو دراصل آگ ہی ہے لیکن بشکل پانی، انہیں پینے کے لیے ملتا ہے، کہ ایک گھونٹ اندر جاتے ہی آنتیں کٹ جاتی ہیں۔ اللہ ہمیں اپنی پناہ میں رکھے۔ پھر بھلا اس کے اور اس کا کیا میل؟ کہاں جنتی، کہاں جہنمی؟ کہاں نعمت، کہاں زحمت و لعنت؟ یہ دونوں کیسے برابر ہو سکتے ہیں؟ ہرگز نہیں ہو سکتے۔ اہل جنت کامیابی اور مراد کو پہنچنے والے ہیں، اور جہنمی ناکام اور خسارہ اٹھانے والے ہیں۔ ومنهم من يستمع إليك حتى إذا خرجوا من عندك قالوا للذين أوتوا العلم ماذا قال آنفا، أولئك الذين طبع الله على قلوبهم واتبعوا أهواءهم، والذين اهتدوا زادهم هدى وآتاهم تقواهم، فهل ينظرون إلا الساعة أن تأتيهم بغتة، فقد جاء أشراطها، فأنى لهم إذا جاءتهم ذكراهم، فاعلم أنه لا إله إلا الله، واستغفر لذنبك وللمؤمنين والمؤمنات، والله يعلم متقلبكم ومثواكم۔ اور ان میں بعض ایسے بھی ہیں کہ اے نبی، آپ کی طرف کان لگاتے ہیں، یہاں تک کہ جب آپ کے پاس سے جاتے ہیں تو اہل علم سے بوجہ کن ذہنی کے پوچھتے ہیں کہ اس نے ابھی کیا کہا تھا۔ یہی لوگ ہیں جن کے دلوں پر اللہ تعالیٰ نے مہر کر دی ہے، اور وہ اپنی خواہشوں کی پیروی کرتے ہیں، اور جو لوگ ہدایت یافتہ ہیں اللہ تعالیٰ نے انہیں ہدایت میں اور بڑھا دیا ہے، اور انہیں ان کی پرہیزگاری عطا فرمائی، پس یہ تو صرف قیامت کا انتظار کر رہے ہیں کہ وہ ان کے پاس اچانک آ جائے، پس یقیناً اس کی بھی علامتیں تو آ چکی ہیں، پھر جبکہ ان کے پاس قیامت آ جائے انہیں نصیحت کرنا کہاں ہوگا۔ سو اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، آپ یقین کر لیجئے کہ اللہ کے سوا کوئی معبود برحق نہیں، اور اپنے گناہوں کی بخشش مانگا کیجئے، اور مؤمن مردوں اور عورتوں کے حق میں بھی، اللہ تعالیٰ تمہاری آمد و رفت کی اور رہنے سہنے کی جگہ کو خوب جانتے ہیں۔ سامعین، روایتوں کی تفصیل سماعت کیجئے۔ اللہ سے معافی اور چند مسنون دعائیں۔ منافقوں کی کن ذہنی اور بے علمی، نا سمجھی اور بے وقوفی کا بیان ہو رہا ہے کہ باوجود مجلس میں شریک ہونے کے،
رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بات کو سن لینے کے پاس بیٹھے ہوئے ہونے کے ان کی سمجھ میں کچھ نہیں آتا۔ مجلس کے خاتمے کے بعد اہل علم صحابہ رضی اللہ عنہ سے پوچھتے ہیں کہ اس وقت کیا کیا کہا؟ یہ ہیں جن کے دلوں پر مہر الہی لگ چکی ہے اور اپنے نفس کی خواہش کے پیچھے ہی پڑ گئے ہیں، فہم صریح اور قصد صحیح ہے ہی نہیں۔ پھر اللہ عز و جل فرماتے ہیں، جو لوگ ہدایت کا قصد کرتے ہیں انہیں خود اللہ تعالیٰ بھی توفیق دیتے ہیں اور ہدایت نصیب فرماتے ہیں، پھر اس پر جم جانے کی ہمت بھی عطا فرماتے ہیں اور ان کی ہدایت بڑھاتے رہتے ہیں اور انہیں رشد و ہدایت الہام فرماتے رہتے ہیں۔ پھر آگے اللہ فرماتے ہیں کہ یہ تو اسی انتظار میں ہے کہ اچانک قیامت قائم ہو جائے، تو یہ معلوم کر لیں کہ اس کے قریب ہونے کے نشانات تو ظاہر ہو چکے ہیں، جیسے اللہ تعالیٰ نے سورہ نجم کی آیت نمبر 26 میں فرمایا، ھذا نذیر من النذر الاولی، یہ ڈرانے والا ہے اگلے ڈرانے والوں سے، قریب آنے والی قریب آ چکی ہے۔ اور سورہ قمر کی آیت نمبر 1 میں فرمایا، اقتربت الساعۃ، یعنی قیامت قریب ہو گئی اور چاند پھٹ گیا۔ اور سورہ انبیاء کی آیت نمبر 1 میں فرمایا، اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون، یعنی لوگوں کا حساب قریب آ گیا پھر بھی وہ غفلت میں منہ موڑے ہوئے ہی ہیں۔ پس رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا نبی ہو کر دنیا میں آنا قیامت کی نشانیوں میں سے ایک نشانی ہے، اس لیے کہ آپ رسولوں کے ختم کرنے والے ہیں، آپ کے ساتھ اللہ تعالیٰ نے اپنے دین کو کامل کیا اور اپنی حجت اپنی مخلوق پر پوری کی، اور رسول اللہ نے قیامت کی شرطیں اور اس کی علامتیں اس طرح بیان فرما دی کہ آپ سے پہلے کے کسی نبی نے اس قدر وضاحت نہیں کی تھی، جیسے کہ اپنی جگہ وہ سب بیان ہوئی ہیں۔ حسن بصری رحمہ اللہ فرماتے ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا آنا قیامت کی شرطوں میں سے ہے، چنانچہ خود آپ کے نام حدیث میں یہ آئے ہیں، نبی التوبہ، نبی الملحمہ، حاشر، جس کے قدموں پر لوگ جمع کیے جائیں، عاقل، جس کے بعد کوئی نبی نہ ہو۔ بخاری کی حدیث میں ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی بیچ کی انگلی اور اس کے پاس والی انگلی کو اٹھا کر فرمایا، میں اور قیامت مثل ان دونوں کے بھیجے گئے ہیں۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ کافروں کو قیامت قائم ہو جانے کے بعد نصیحت و عبرت کیا سود مند ہوگی، جیسے اللہ نے سورہ فجر کی آیت نمبر 23 میں فرمایا، یومئذ یتذکر الانسان وانا له الذکرہ، یعنی اس دن قیامت کے روز انسان نصیحت حاصل کر لے گا، لیکن اس کے لیے نصیحت ہے کہاں، یعنی آج کے دن کی عبرت بے سود ہے۔ اور سورہ سبا کی آیت نمبر 52 میں فرمایا، وقالوا آمنا به وأنا لهم التناوش من مكان بعيد، یعنی اس وقت یعنی قیامت کے روز کہیں گے کہ ہم قرآن پر ایمان لائے، حالانکہ اب انہیں ایسے دور مکان پر دسترس کہاں سے ہو سکتی ہے، یعنی ان کا ایمان اس وقت بے سود ہے۔ پھر آگے اللہ فرماتے ہیں، اے نبی جان لیجئے کہ اللہ ہی معبود برحق ہے، کوئی اور نہیں، یہ دراصل خبر دینا ہے اپنی وحدانیت کی، یہ تو ہو نہیں سکتا کہ اللہ تعالیٰ اپنے علم کا حکم دیتے ہوں، اسی لیے اس پر عطف ڈال کر فرمایا، اپنے گناہوں کا اور مؤمن مرد و عورتوں کے گناہوں کا اے نبی استغفار کیجئے۔ چنانچہ صحیح بخاری، مسلم اور صحیح ابن حبان میں ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، اللہم اغفر لی خطیئتی و جہلی، اے اللہ میری خطاؤں کو، من جہالت کو بخش دیجئے، و اسرافی فی امری، اور میرے کاموں میں مجھ سے جو زیادتی ہو گئی ہے اسے بخش دیجئے، وما انت اعلم به منی، اور اس چیز سے جسے آپ مجھ سے بہت زیادہ جاننے والے ہیں بخش دیجئے۔ اللہم اغفر لی ہجلی و جدی و خطائی و عمدی و کل ذلك عندی، اے اللہ میرے بے قصد گناہوں کو اور میرے عزم سے کیے ہوئے گناہوں کو اور میری خطاؤں کو اور میرے قصد کو بخش دیجئے، اور یہ تمام گناہ خطائیں میرے پاس ہیں۔ صحیح مسلم، سنن ابی داؤد، سنن ترمذی اور مسند احمد میں ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی نماز کے آخر میں کہتے، اللہم اغفر لی ما قدمت وما اخرت، اے اللہ میں نے جو کچھ گناہ پہلے کیے ہیں اور جو کچھ پیچھے کیے ہیں، وما اسررت وما اعلنت، اور جو چھپا کر کیے ہیں اور جو ظاہر کیے ہیں، وما اسرفت وما انت اعلم به منی، اور جو زیادتی کی ہیں اور جنہیں آپ مجھ سے زیادہ جانتے ہیں بخش دیجئے، انت الہی، آپ ہی میرے سچے معبود ہیں، لا الہ الا انت، نہیں ہے کوئی معبود برحق سوائے آپ کے۔
صحیح بخاری نیز صحیح مسلم میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے، رسول اللہ نے فرمایا، اے لوگو اپنے رب کی طرف توبہ کرو، پس تحقیق میں اپنے رب کی طرف توبہ کرتا ہوں ہر دن 70 بار سے بھی زیادہ۔ مسند احمد میں ہے، عبداللہ ابن سرخط رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں، میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا اور میں نے آپ کے ساتھ آپ کے کھانے میں سے کھانا کھایا، پھر میں نے کہا، اے اللہ کے رسول، اللہ آپ کو بخشے۔ رسول اللہ نے فرمایا، اور تمہیں بھی اللہ تعالیٰ بخشے۔ میں نے کہا، کیا میں آپ کے لیے استغفار کروں؟ رسول اللہ نے فرمایا، ہاں اور اپنے لیے بھی۔ پھر آپ نے یہ آیت پڑھی، اپنے گناہوں اور مؤمن مردوں با ایمان عورتوں کے گناہوں کی بخشی طلب کیجیے۔ پھر میں نے رسول اللہ کے داہنے کوے یا بائیں ہتھیلی کو دیکھا، وہاں کچھ جگہ ابھری ہوئی تھی جس پر گویا تل تھے۔ اسے امام مسلم، ترمذی، نسائی وغیرہ بھی روایت کیے ہیں۔ اللہ تعالیٰ سے اپنے گناہوں اور خطاؤں، لغزشوں وغیرہ کی بخشش طلب کرنے کی فضیلت میں اور بھی بہت سی حدیثیں ہیں۔ پھر اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ تمہارا دن میں ہیر پھیر اور تصرف کرنا اور تمہارا رات کو جگہ پکڑنا اللہ تعالیٰ جانتے ہیں، جیسے اللہ نے سورہ انعام کی آیت نمبر 7 میں فرمایا، وَهُوَ الَّذِي يَتَوَفَّاكُمْ بِاللَّيْلِ وَيَعْلَمُ مَا جَرَحْتُمْ بِالنَّهَارِ، یعنی اللہ تعالیٰ تو وہ ہیں جو تمہیں رات کو فوت کر دیتے ہیں اور دن میں جو کچھ تم کرتے ہو اللہ تعالیٰ اسے جانتے ہیں۔ اور سورہ ہود کی آیت نمبر 6 میں اللہ سبحانہ وتعالیٰ کا فرمان ہے، وَمَا مِن دَابَّةٍ فِي الْأَرْضِ الْآيَةِ، یعنی زمین پر جتنے بھی چلنے والے ہیں ان سب کی روزی اللہ تعالیٰ کے ذمے ہے اور وہ ان کے رہنے کی جگہ اور دفن ہونے کا مقام جانتے ہیں۔ یہ سب باتیں واضح کتاب میں لکھی ہوئی ہیں۔ ابن جریر رحمہ اللہ کا یہی قول ہے اور امام ابن جریر رحمہ اللہ بھی اسی کو پسند کرتے ہیں۔ ابن عباس رضی اللہ عنہ کا قول ہے کہ مراد آخرت کا ٹھکانہ ہے۔ سدی رحمہ اللہ فرماتے ہیں، تمہارا چلنا پھرنا دنیا میں اور تمہاری قبروں کی جگہ اللہ تعالیٰ کو معلوم ہے، لیکن پہلا قول ہی زیادہ اولا ہے اور زیادہ ظاہر ہے، یعنی جو اللہ تعالیٰ نے سورہ ہود کی آیت نمبر 6 میں فرمایا، واللہ اعلم۔ وَيَقُولُ الَّذِينَ آمَنُوا لَوْلَا نُزِّلَتْ سُورَةٌ فَإِذَا أُنزِلَتْ سُورَةٌ مُحْكَمَةٌ وَذُكِرَ فِيهَا الْقِتَالُ رَأَيْتَ الَّذِينَ فِي قُلُوبِهِم مَّرَضٌ يَنظُرُونَ إِلَيْكَ نَظَرَ الْمَغْشِيِّ عَلَيْهِ مِنَ الْمَوْتِ فَأَوْلَى لَهُمْ طَاعَةٌ وَقَوْلٌ مَّعْرُوفٌ فَإِذَا عَزَمَ الْأَمْرُ فَلَوْ صَدَقُوا اللَّهَ لَكَانَ خَيْرًا لَّهُمْ فَهَلْ عَسَيْتُمْ إِن تَوَلَّيْتُمْ أَن تُفْسِدُوا فِي الْأَرْضِ وَتُقَطِّعُوا أَرْحَامَكُمْ أُولَٰئِكَ الَّذِينَ لَعَنَهُمُ اللَّهُ فَأَصَمَّهُمْ وَأَعْمَىٰ أَبْصَارَهُمْ۔ اور جو لوگ ایمان لائے وہ کہتے ہیں، کوئی صورت کیوں نازل نہیں کی گئی؟ پھر جب کوئی صاف مطلب والی صورت نازل کی جاتی ہے اور اس میں جہاد کا ذکر کیا جاتا ہے تو اے نبی، آپ دیکھتے ہیں کہ جن لوگوں کے دلوں میں بیماری ہے وہ آپ کی طرف اس طرح دیکھتے ہیں جیسے اس شخص کی نظر ہوتی ہے جس پر موت کی بے ہوشی طاری ہو، پس بہت بہتر تھا ان کے لیے فرمان کا بجا لانا اور اچھی بات کا کہنا، پھر جب کام مقرر ہو جائے تو اگر اللہ تعالیٰ سے سچے رہیں تو ان کے لیے بہتری ہے۔ اور تم سے یہ بھی بعید نہیں کہ اگر تم کو حکومت مل جائے تو تم زمین میں فساد برپا کر دو اور اس سے ناطے توڑ ڈالو۔ یہ وہی لوگ ہیں جن پر اللہ تعالیٰ کی پھٹکار ہے اور جن کی سماعت اور آنکھوں کی روشنی چھین لی گئی۔ سامعین ابن آیتوں کی تفسیر سماعت کیجیے۔ جہاد سے جی چرانے والے منافق ہیں۔ اللہ تعالیٰ خبر دیتے ہیں کہ مؤمن تو جہاد کے حکم کی تمنا کرتے ہیں، جب اللہ تعالیٰ جہاد فرض کر دیتے ہیں اور اس کا حکم نازل کر دیتے ہیں تو اس سے اکثر لوگ ہٹ جاتے ہیں، جیسے اللہ نے سورہ نساء کی آیت نمبر 77 میں فرمایا، أَلَمْ تَرَ إِلَى الَّذِينَ قِيلَ لَهُمْ كُفُّوا أَيْدِيَكُمْ الْآيَةَ، یعنی اے نبی، کیا آپ نے انہیں نہیں دیکھا جن سے کہا گیا کہ تم اپنے ہاتھوں کو روک لو اور نماز قائم رکھو اور زکات ادا کرتے رہو؟ پھر جب ان پر جہاد فرض کیا گیا تو ان میں سے ایک فریق لوگوں سے اس طرح ڈرنے لگا جیسے اللہ کا ڈر ہو، بلکہ اللہ سے بھی زیادہ، اور کہنے لگے، اے ہمارے رب، ہم پر آپ نے جہاد کیوں فرض کر دیا؟ آپ نے ہم کو قریب کی مدت تک بھیڑ کیوں نہ دی؟ اے نبی، آپ کہہ دیجئے کہ دنیا کی متاع بہت ہی کم ہے اور پرہیزگاروں کے لیے آخرت بہت ہی بہتر ہے اور تم پر بالکل ذرا سا بھی ظلم نہ کیا جائے گا۔ بس یہاں بھی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ایمان والے تو جہاد کے حکموں کی آیتوں کے نازل ہونے کی تمنا کرتے ہیں، لیکن منافق لوگ جب ان آیتوں کو سنتے ہیں
تو بوجہ اپنی گھبراہٹ، بوکھلاہٹ اور نامردی کے آنکھیں پھاڑ پھاڑ کے اس طرح آپ کو اے نبی دیکھنے لگتے ہیں جیسے موت کی غشی والا پھر انہیں مرد میدان بننے کی رغبت دلاتے ہوئے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، ان کے حق میں بہتر تو یہ ہوتا کہ یہ سنتے مانتے اور جب موقع آ جاتا مارا کارزار گرم ہوتا تو نیک نیتی کے ساتھ جہاد کر کے اپنے خلوص کا ثبوت دیتے۔ پھر فرمایا، قریب ہے کہ تم جہاد سے رک رہو اور اس سے بچنے لگو تو زمین میں فساد کرنے لگو اور صلہ رحمی توڑنے لگو، یعنی زمانے جاہلیت میں جو حالت تمہاری تھی وہی تم میں لوٹ آئے۔ بس فرمایا، ایسوں پر اللہ تعالیٰ کی پھٹکار ہے اور یہ رب کی طرف سے بہرے اندھے ہیں۔ اس میں زمین پر فساد کرنے کی عمومی اور قطع رحمی کی خصوصاً ممانعت ہے، بلکہ اللہ تعالیٰ نے زمین میں اصلاح اور صلہ رحمی کرنے کی ہدایت کی ہے اور ان کا حکم بھی فرمایا ہے۔ صلہ رحمی کے معنی ہیں قرابت داروں کے ساتھ بات چیت میں، کام کاج میں سلوک و احسان کرنا اور ان کی مالی مشکلات میں ان کے کام آنا۔ اس بارے میں بہت سی صحیح اور حسن درجے کی حدیثیں مروی ہیں۔ صحیح بخاری شریف میں ہے، رسول اللہ نے فرمایا کہ جب اللہ تعالیٰ کی مخلوق کو پیدا کر چکے تو رحم یا رشتہ داری کھڑی ہوئی اور رحمان سے چمٹ گئی، رحمان کے اظہار باندھنے کی جگہ کو اس نے پکڑ لیا۔ اس سے پوچھا گیا کہ کیا بات ہے؟ رشتہ داری نے کہا، یہ مقام ہے ٹوٹنے سے آپ کی پناہ میں آنے کا۔ اس لیے اللہ عز و جل نے فرمایا، کیا تو اس سے راضی نہیں کہ تیرے ملانے والے کو میں ملاؤں اور تیرے کاٹنے والے کو میں کاٹ دوں؟ رشتہ داری نے کہا، ہاں اس پر میں بہت خوش ہوں۔ اس حدیث کو بیان فرما کر پھر راوی حدیث ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ نے فرمایا، اگر تم چاہو تو یہ آیت پڑھ لو۔ پھر آپ نے اسی سورت کی آیت پڑھی، اور سند میں ہے کہ خود رسول اللہ نے یہ بات فرمائی۔ سورۃ نبی داؤد، ترمذی، ابن ماجہ وغیرہ میں ہے کہ کوئی گناہ اتنا بڑا اور اتنا برا نہیں جس کی بہت جلدی سزا دینے میں اور پھر اس کی برائی آخرت میں بہت بڑی پہنچتی ہو بنسبت سرکشی، بغاوت اور قطع رحمی کے۔ مسند احمد میں ہے، رسول اللہ نے فرمایا، جو شخص چاہے کہ اس کی عمر بڑی ہو اور روزی کشادہ ہو وہ صلہ رحمی کرے۔ صحیح مسلم میں ہے کہ ایک شخص نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا، میرے نزدیکی قرابت دار مجھ سے توڑتے رہتے ہیں اور میں انہیں معاف کرتا رہتا ہوں، وہ مجھ پر ظلم کرتے ہیں اور میں ان کے ساتھ احسان کرتا ہوں اور وہ میرے ساتھ برائیاں کرتے رہتے ہیں، تو کیا میں ان سے بدلہ نہ لوں؟ رسول اللہ نے فرمایا، نہیں، اگر ایسا کرو گے تو تم سب کے سب چھوڑ دیے جاؤ گے۔ تم صلہ رحمی پر ہی رہو اور یاد رکھو کہ جب تک تم اس پر باقی رہو گے اللہ کی طرف سے تمہارے ساتھ ہر وقت معاونت کرنے والا رہے گا۔ بخاری وغیرہ میں ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، صلہ رحمی عرش کے ساتھ لٹکی ہوئی ہے۔ حقیقتاً صلہ رحمی کرنے والا وہ نہیں جو کسی احسان کے بدلے احسان کرے، بلکہ صحیح معنی میں رشتے ناطے ملانے والا تو وہ ہے کہ تم اگر اسے کاٹتے جاؤ تو وہ تم سے ملاتا جائے۔ مسند احمد میں رسول اللہ نے فرمایا، صلہ رحمی قیامت کے دن رکھی جائے گی، اس کی رانیں ہوں گی مثل ہرن کی رانوں کے، وہ بہت صاف اور تیز زبان سے بولے گی، پس وہ کاٹ دیا جائے گا جو اسے کاٹتا تھا اور وہ ملایا جائے گا جو اسے ملاتا تھا۔ مسند کی ایک اور حدیث میں ہے، رسول اللہ نے فرمایا، رحم کرنے والوں پر اللہ تعالیٰ بھی رحم کرتے ہیں، تم زمین والوں پر رحم کرو، آسمانوں والے اللہ تعالیٰ تم پر رحم کریں گے۔ رحم رحمان کی طرف سے ہیں، رشتہ داری کے ملانے والوں کو اللہ تعالیٰ ملاتے ہیں اور رشتہ داری کے توڑنے والے کو خود اللہ تعالیٰ توڑ دیتے ہیں۔ یہ حدیث ترمذی نے دی ہے اور امام ترمذی رحمہ اللہ اسے حسن صحیح کہتے ہیں۔ مسند احمد ہیں، عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ عنہ کی بیمار پرسی کے لیے لوگ گئے تو آپ فرمانے لگے، تم نے صلہ رحمی کی ہے؟ رسول اللہ فرماتے ہیں، اللہ عز و جل نے فرمایا ہے، میں رحمان ہوں اور رحم کا نام میں نے اپنے نام پر رکھا ہے، اسے یعنی رحم رشتہ داری کو جوڑنے والے کو میں جوڑوں گا اور اس کے توڑنے والے کو میں توڑ دوں گا۔ صحیح بخاری میں، صحیح مسلم اور معجم طبرانی میں ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ روحیں ازل میں مجتمع لشکر تھیں جن کا وہاں آپس میں تعارف ہو گیا، دنیا میں ان کے اندر الفت ہو جاتی ہے، اور جن کی وہاں آپس میں ناواقفی رہی وہ اس دنیا میں بھی ایک دوسرے سے جدا جدا رہتی ہیں۔ یعنی اگر صالحین کی صحبت میسر ہو تو یہ اللہ تعالیٰ کی ایک نعمت ہے، اور اگر صالحین بد کردار برے لوگ ہوں تو ایسوں کی صحبت سے ایک صاحب ایمان آدمی کو یا عورت کو حد درجہ بچتے رہنا چاہیے۔
أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها إن الذين ارتدوا على أدبارهم من بعد ما تبين لهم الهدى الشيطان سول لهم وأملى لهم ذلك بأنهم قالوا للذين كرهوا ما نزل الله سنطيعكم في بعض الأمر والله يعلم إسرارهم فكيف إذا توفتهم الملائكة يضربون وجوههم وأدبارهم ذلك بأنهم اتبعوا ما أسخط الله وكرهوا رضوانه فأحبط أعمالهم كأي منافق قرآن لے غور و تعمل نہیں کرتے بلکہ ان کے دلوں پر ان کے تالے لگ گئے ہیں جو لوگ اپنی پیٹ پر الٹے پھر گئے اس کے بعد کہ ان کے لیے ہدایت واضح ہو چکی یقیناً شیطان نے ان کے لیے مزین کر دیا ہے اور انہیں ڈھیل دے رکھی ہے یہ اس لیے کہ انہوں نے ان لوگوں سے جنہوں نے اللہ کی نازل کردہ وحی کو برا سمجھا ہے یہ کہا کہ ہم بھی ان قریب بعض کاموں میں تمہارا کہا مانیں گے اللہ ان کی پوشیدہ باتیں خوب جانتے ہیں بس ان کی کیسی درگت ہوگی جبکہ فرشتے ان کے چہروں اور ان کی کمروں پر ماریں گے یہ اس بنا پر کہ یہ وہ راہ چلے جس سے انہوں نے اللہ تعالیٰ کو بیزار کر دیا اور انہوں نے اللہ کی رضا مندی کو برا جانا اللہ تعالیٰ نے ان کے اعمال اکارت کر دیے سامعین اب ان آیتوں کی تفصیل سماعت کیجیے قرآن میں غور و فکر کیوں نہیں کرتے اللہ تعالیٰ اپنے کلام پاک سے غور و فکر کرنے سوچنے سمجھنے کی ہدایت فرماتے ہیں اور اس سے بے پرواہی کرنے اور منہ پھیر لینے سے روکتے ہیں پس فرماتے ہیں کہ غور و تعمل تو کجا ان کے تو دلوں پر قفل لگے ہوئے ہیں کوئی کلام اس میں اثر ہی نہیں کرتا جائے تو اثر کرے اور جائے کہاں سے جبکہ جانے کی راہ نہ پائے ابن جریر کی تفسیر میں ہے کہ ایک مرتبہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس آیت کی تلاوت فرما رہے تھے کہ ایک نوجوان یمنی نے کہا بلکہ ان پر ان کے قفل ہیں جب تک اللہ تعالیٰ نہ کھولے اور الگ نہ کرے بس عمر رضی اللہ عنہ کے دل میں یہ بات رہی یہاں تک کہ اپنی خلافت کے زمانے میں اس سے مدد لیتے رہے پھر فرماتے ہیں جو لوگ ہدایت ظاہر ہو چکنے کے بعد ایمان سے الگ ہو گئے اور کفر کی طرف لوٹ گئے دراصل شیطان نے اس کار بد کو ان کی نگاہوں میں اچھا دکھایا ہے اور انہیں دھوکے میں ڈال رکھا ہے دراصل ان کا یہ کفر سزا ہے ان کے اس نفاق کی جو ان کے دل میں تھا جس کی وجہ سے وہ ظاہر کے خلاف اپنا باطن رکھتے تھے کافروں سے مل جل کر انہیں اپنا نہیں ابھی ہم بھی بعض امور میں تمہارا ساتھ دیں گے لیکن یہ باتیں اس اللہ تعالیٰ سے تو چھپ نہیں سکتی جو اندرونی اور بیرونی حالات سے اکثر اور اکساں واقف ہو پوشیدہ اور راز کی باتوں پر بھی پورے طور پر مطلع ہو اور انہیں سنتے بھی ہو جس اللہ کے علم کی انتہا نہ ہو پھر آگے اللہ فرماتے ہیں ان کا سورہ انفال کی آیت نمبر 50 میں فرمایا وَلَوْ تَرَى إِذْ يَتَوَفَّى الَّذِينَ كَفَرُوا الْمَلَائِكَةُ يَضْرِبُونَ وُجُوهَهُمْ وَأَدْبَارَهُمْ اے نبی آپ وقت دیکھتے ہوتے جبکہ ان کافروں کی روحیں فرشتے قبض کرتے ہوئے وَلَوْ تَرَى إِذِ الظَّالِمُونَ الآية یعنی وہ وقت بھی اے نبی آپ دیکھتے ہوتے جبکہ یہ ظالم سکرات موت میں ہوتے ہیں اور فرشتے اپنے ہاتھ ان کی طرف مارنے کے لیے پھیلائے ہوئے ہوتے ہیں اور کہتے ہیں اپنی جانیں نکالو آج تمہیں گرتے تھے اور اللہ کی آیتوں کے پیچھے لگے ہوئے تھے جن سے اللہ تعالیٰ ناخوش ہو اور رب رحیم کی رضا سے کراہت کرتے تھے بس ان کے اعمال اکارت ہو گئے أَمْ حَسِبَ الَّذِينَ فِي قُلُوبِهِمْ مَرَضٌ أَن لَّن يُخْرِجَ اللَّهُ أَضْغَانَهُمْ وَلَوْ نَشَاءُ لَأَرَيْنَاكَهُمْ فَلَعَرَفْتَهُمْ بِسِيمَاهُمْ وَلَتَعْرِفَنَّهُمْ فِي لَحْنِ الْقَوْلِ وَاللَّهُ يَعْلَمُ أَعْمَالَكُمْ وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ حَتَّى نَعْلَمَ الْمُجَاهِدِينَ مِنْكُمْ وَالصَّابِرِينَ وَنَبْلُوَ أَخْبَارَكُمْ کیا ان لوگوں نے جن کے دلوں میں بیماری ہے یہ سمجھ رکھا ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کے کینوں کو ظاہر ہی نہ کریں گے اور اگر ہم چاہتے تو ان سب کو اے نبی آپ کو دکھا دیتے بس آپ انہیں ان کے چہرے سے ہی پہچان لیتے اور یقیناً آپ انہیں ان کی بات کے ڈھب سے ہی پہچان لیں گے تمہارے سب کام اللہ کو معلوم ہے یقیناً ہم تمہارا امتحان کر کے تم میں سے جہاد کرنے والوں اور صبر کرنے والوں کو صاف ہم تمہاری حالتوں کی بھی جانچ کریں گے سامعین اب ان آیتوں کی تفصیل سماعت کیجیے انسان کا ظاہر باطن کا غماز ہوتا ہے
یعنی کیا منافقوں کا خیال ہے کہ ان کی مکاری اور عیاری کا اظہار اللہ تعالیٰ مسلمانوں پر کرے؟ ان کے بہت کچھ احوال سورہ براءہ یعنی سورہ توبہ میں بیان کیے گئے ہیں اور ان کے نفاق کی بہت سی خصلتوں کا ذکر وہاں کیا گیا، یہاں تک کہ اس سورہ کا دوسرا نام فضیحہ رکھ دیا گیا، یعنی منافقوں کو فضیحت کرنے والی، ان کے پوشیدہ راز اور ان کے مکاریوں اور عیاریوں کا بھانڈا پھوڑ دینے والی صورت۔ افغان جمع ہے ضغن کی، ضغن کہتے ہیں دلی حسد و بغض کو۔ اس کے بعد اللہ عز و جل فرماتے ہیں کہ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، اگر ہم چاہیں تو ان کے وجود تمہیں دکھا دیں، بس تم انہیں کھلم کھلا جان جاؤ، لیکن اللہ تعالیٰ نے ایسا نہیں کیا، ان تمام منافقوں کو بتلا نہیں دیا تاکہ اللہ کی مخلوق پر پردہ پڑا رہے، ان کے عیوب پوشیدہ رہیں، ہر ایک کی نگاہ میں ان کی ذلت نہ ہو، امور اسلامی ظاہر داری پر رہیں اور باطنی حساب اسی ظاہر و باطن جاننے والے کے ہاتھ رہے۔ لیکن ہاں، تم تو ان کی بات چیت کے طرز اور کلام کے ڈھنگ سے ہی صاف پہچان لو گے۔ امیر المؤمنین عثمان بن عفان رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں، جو شخص کسی پوشیدگی کو چھپاتا ہے، اللہ تعالیٰ اسے اس کے چہرے پر اور اس کی زبان پر ظاہر کر دیتے ہیں۔ صحیح بخاری کی تشریح کے شروع میں عملی اور اعتقادی نفاق کا بیان پوری طرح کر دیا ہے، جس کے دہرانے کی یہاں ضرورت نہیں۔ حدیث میں منافقوں کی ایک جماعت کی تعین آ چکی ہے۔ پھر آگے اللہ فرماتے ہیں، ہم احکام دے کر روک ٹوک کر کے تمہیں خوب آزما کر معلوم کر لیں گے، بلکہ تمہیں معلوم کرا دیں گے کہ تم میں مجاہد کون ہے اور صبر کرنے والے کون ہیں، اور ہم تمہارے احوال آزمائیں گے۔ یہ تو ہر مسلمان جانتا ہے کہ ظاہر ہونے سے پہلے ہی اللہ علام الغیوب کو ہر چیز اور ہر شخص اور اس کے اعمال معلوم ہے، تو یہاں مطلب یہ ہے کہ دنیا کے سامنے کھول دے اور اس حال کو دیکھ لے اور دکھا دے۔ اسی لیے ابن عباس رضی اللہ عنہما اس جیسے مواقع پر لینعلما کے معنی کرتے تھے، لینرا یعنی تاکہ ہم دیکھ لیں۔ إن الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله وشاقوا الرسول من بعد ما تبين لهم الهدى لن يضروا الله شيئا وسيحبط أعمالهم. يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول ولا تبطلوا أعمالكم. إن الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله ثم ماتوا وهم كفار فلن يغفر الله لهم. فلا تهنوا وتدعوا إلى السلم وأنتم الأعلون والله معكم ولن يتركم أعمالكم. جن لوگوں نے کفر کیا اور اللہ کی راہ سے لوگوں کو روکا اور رسول کی مخالفت کی، اس کے بعد کہ ان کے لیے ہدایت ظاہر ہو چکی، یہ یقیناً ہرگز ہرگز اللہ تعالیٰ کا کچھ نقصان نہ کریں گے، عنقریب ان کے اعمال اللہ تعالیٰ غارت کر دیں گے۔ اے ایمان والو، اللہ کی اطاعت اور رسول کا کہا مانو اور اپنے اعمال کو غارت نہ کرو۔ جن لوگوں نے کفر کیا اور اللہ کی راہ سے اوروں کو روکا پھر کفر کی حالت میں ہی مر گئے، یقین کر لو اللہ انہیں ہرگز نہ بخشیں گے۔ بس تم بودے بن کر صلح کی درخواست پر اس حال میں نہ اتر آؤ کہ تم ہی بلند و غالب ہو اور اللہ تعالیٰ تمہارے ساتھ ہے، ناممکن ہے کہ وہ تمہارے اعمال ضائع کر دے۔ سامعین روایتوں کی تفصیل سماعت کیجیے، گمراہ ہونے والا اپنا ہی نقصان کرتا ہے۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ خبر دیتے ہیں کہ کفر کرنے والے، اللہ کی راہ کی بندش کرنے والے، رسول کی مخالفت کرنے والے، ہدایت کے ہوتے ہوئے گمراہ ہونے والے اللہ تعالیٰ کا تو کچھ نہیں بگاڑتے بلکہ اپنا ہی کچھ کھوتے ہیں۔ کل قیامت والے دن یہ خالی ہاتھ ہوں گے، ایک نیکی بھی ان کے پاس نہ ہوگی۔ جس طرح نیکیاں گناہوں کو مٹا دیتی ہیں، اسی طرح ان کے بدترین جرم و گناہ نے ان کی نیکیاں برباد کر دی۔ امام محمد ابن نصر المروزی رحمہ اللہ اپنی کتاب الصلاۃ میں حدیث لائے ہیں کہ صحابہ کرام رضی اللہ عنہم کا خیال تھا کہ لا الہ الا اللہ کے ساتھ کوئی گناہ نقصان نہیں دیتا، جیسے کہ شرک کے ساتھ کوئی نیکی نفع نہیں دیتی۔ اس پر یہ آیت اطیع اللہ پوری اخیر تک اتری۔ اب اصحاب رسول اس سے ڈرنے لگے کہ گناہ نیکیوں کو باطل نہ کر دیں۔ دوسری سند سے مروی ہے کہ صحابہ کرام کا خیال تھا کہ ہر نیکی بالیقین مقبول ہے، یہاں تک کہ یہ آیت اتری تو کہنے لگے کہ ہمارے اعمال کو برباد کرنے والی چیز گناہ کبیرہ اور برائیاں ہیں، یہاں تک کہ آیت ان اللہ لا یغفر نازل ہوئی، یعنی سورہ نساء کی آیت 48۔ اب اس بارے میں کوئی بات کہنے سے رکے اور کبیرہ گناہ اور بدکاریاں کرنے والے پر انہیں خوف رہتا تھا اور ان سے بچنے والے کے لیے امید رہتی تھی۔
اس کے بعد اللہ تعالیٰ اپنے با ایمان بندوں کو اپنی اور اپنے نبی کی اطاعت کا حکم دیتے ہیں جو ان کے لیے دنیا اور آخرت کی سعادت کی چیز ہے، اور مرتد ہونے سے روک رہے ہیں جو اعمال کو غارت کرنے والی چیز ہے۔ پھر فرماتے ہیں اللہ سے کفر کرنے والے، اللہ کی راہ سے روکنے والے اور کفر ہی میں مرنے والے اللہ تعالیٰ کی بخشش سے محروم ہیں، جیسے فرمان ہے کہ اللہ تعالیٰ شرک کو نہیں بخشتے۔ اس کے بعد اللہ عز اسمہ فرماتے ہیں کہ اے میرے مؤمن بندو، تم دشمنوں کے مقابلے میں عاجزی کا اظہار نہ کرو اور ان سے دب کر صلح کی دعوت نہ دو، حالانکہ قوت و طاقت میں، زور و غلبے میں، تعداد و اسباب میں تم قوی ہو، ہاں جبکہ کافر قوت میں، تعداد میں، اسباب میں تم سب سے زیادہ ہو، اور مسلمانوں کا امام مصلحت صلح میں ہی دیکھے تو ایسے وقت بے شک صلح کی طرف جھکنا جائز ہے، جیسے کہ خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیبیہ کے موقع پر کیا، جبکہ مشرکین مکہ نے آپ کو مکہ جانے سے روکا تو رسول اللہ نے 10 سال تک لڑائی بند رکھنے اور صلح قائم رکھنے پر مصالحت کر لی۔ پھر ایمان والوں کو بہت بڑی بشارت و خوشخبری اللہ تعالیٰ سناتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ تمہارے ساتھ ہے، اس وجہ سے نصرت و فتح تمہاری ہی ہے، تم یقین مانو کہ تمہاری چھوٹی سے چھوٹی نیکی بھی اللہ تعالیٰ ضائع نہ کریں گے، بلکہ اس کا پورا پورا اجر و ثواب تمہیں عنایت فرمائیں گے۔ واللہ اعلم۔ انما الحياة الدنيا لعب ولهو وان تؤمنوا وتتقوا يؤتكم اجوركم ولا يسألكم اموالكم ان يسألكموها فيحفكم تبخلوا ويخرج اضغانكم ها انتم هؤلاء تدعون لتنفقوا في سبيل الله فمنكم من يبخل ومن يبخل فانما يبخل عن نفسه والله الغني وأنتم الفقراء وإن يستبدل قوما غيركم ثم لا يكونوا أمثالكم۔ بے شک دنیا کی زندگی تو صرف کھیل کود ہے، اگر تم یقین کرو گے اور بچ کر چلو گے تو اللہ تمہیں تمہارے ثواب دیں گے، اور وہ تم سے تمہارے مال نہیں مانگتے، گر وہ تم سے تمہارے مال مانگے اور زور دے کر مانگے تو تم اس وقت بخیلی کرنے لگو گے اور وہ بخیلی تمہارے کینے ظاہر کر دے گی۔ خبردار تم ہو وہ لوگ کے بلائے جاتے ہو کہ تم اللہ کی راہ میں خرچ کرو، پھر تم میں سے بعض بخیلی کرنے لگتے ہیں، جو بخل کرتا ہے وہ تو دراصل اپنی جان سے بخیلی کرتا ہے، اللہ تعالیٰ تو بے نیاز اور غنی ہے اور تم فقیر اور اللہ کے محتاج ہو، اور اگر تم روح گردان ہو جاؤ گے تو اللہ تعالیٰ تمہارے بدلے تمہارے سوا اور لوگوں کو لائیں گے جو پھر تم جیسے نہ ہوں گے۔ سامعین ابن آیتوں کی تفصیل سماعت کیجیے۔ دنیا کی بے سباسی اور ناپائیداری، دنیا کی حقارت اور اس کی قلت اور ذلت بیان ہو رہی ہے کہ اس سے بجز تماشے سے اور کچھ حاصل حصول نہیں، ہاں جو کام اللہ تعالیٰ کے لیے کیے جائیں وہ باقی رہ جاتے ہیں۔ پھر آگے اللہ فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کی ذات بے پرواہ ہے، تمہارے بھلے کام تمہارے ہی نفع کے لیے ہیں، وہ تمہارے مالوں کا بھوکا نہیں، اللہ نے تمہیں جو خیر خیریت کا حکم دیا ہے وہ صرف اس لیے کہ تمہارے ہی غربا فقرا کی پرورش ہو اور پھر تم دار آخرت میں مستحق ثواب بنو۔ پھر انسان کے بخیلی اور بخیلی کے بعد دلی کینے کے ظاہر ہونے کا حال بیان فرمایا۔ مال کے نکالنے میں یہ تو ہوتا ہی ہے کہ مال انسان کو محبوب ہوتا ہے اور اس کا نکالنا اس پر گراں گزرتا ہے، پھر بخیلوں کی بخیلی کے وبال سے فکر ہو رہا ہے کہ اللہ کی راہ میں خرچ کرنے سے مال کو روکنا دراصل اپنا ہی نقصان کرنا ہے، کیونکہ بخیلی یعنی کنجوشی کا وبال اسی پر پڑے گا، صدقے کی فضیلت اور اس کے اجر سے محروم بھی رہے گا۔ اللہ سب سے غنی اور بے نیاز ہے اور سب اللہ کے در کے بھکاری ہیں۔ غنا یعنی بے نیازی خالق کائنات اللہ تعالیٰ کا وصف لازم ہے، اور احتیاج اور ضرورت مخلوق کا وصف لازم ہے، نہ یہ کہ اس سے کبھی الگ ہو نہ وہ اس سے۔ پھر آگے اللہ فرماتے ہیں اگر تم اللہ کی اطاعت سے روگردہ ہو گئے، اللہ کی شریعت کی تابع داری چھوڑ دی تو اللہ تعالیٰ تمہارے بدلے تمہارے سوا اور قوم لائیں گے جو تم جیسی نہ ہوگی، بلکہ وہ سننے اور ماننے والے حکم بردار نافرمانیوں سے بیزار ہوں گے۔ ابن ابی حاتم اور ابن جریر کی تفسیر میں ہے کہ رسول اللہ نے جب یہ آیت تلاوت فرمائی تو صحابہ نے پوچھا کہ اللہ کے رسول، یہ کون لوگ ہیں جو ہمارے بدلے لائے جاتے ہیں اور ہم جیسے نہ ہوتے؟ تو رسول اللہ نے اپنا ہاتھ سلمان فارسی رضی اللہ عنہ کے شانے پر رکھ کر فرمایا، یہ اور ان کی قوم اگر دین سریا نامی تارے کے پاس بھی ہوتا تو اسے فارس کے لوگ لے آتے۔
اس کی ایک راوی مسلم ابن خالد الزنجی کے بارے میں بعض ائمہ جرح و تعدیل نے کچھ کلام کیا ہے، وہ اللہ عالم، لیکن اس معنی کی حدیث صحیح بخاری اور صحیح مسلم میں بھی موجود ہے، لہذا بعض متعصب حنفیوں کا اپنے مزعومہ امام ابو حنیفہ کو اس حدیث کا مصداق قرار دینا ہرگز بھی درست نہیں، بلکہ یہ ان کی اپنی خانہ سازی ہے۔